کون سی نہر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا گیا ہدیہ ہے؟ جواب: نہر کوثر۔ جنت میں سب سے اعلیٰ درجہ جنت الفردوس کا ہے، بتائیے اس کے کل کتنے دروازے ہیں؟ جواب: 8 دروازے۔ اللہ تعالیٰ نے کس نبی کو جنت سے اس بنا پر نکالا کہ ان سے خطا ہوئی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کی خطا پر آپ جنت سے باہر آئے۔ وہ کون سا وظیفہ ہے جب تک کیا جائے فرشتے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں؟ جواب: جب تک درود شریف کا وظیفہ کیا جائے تب تک فرشتے درود شریف پڑھنے والے کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ پہاڑوں کی تقسیم میں کیا مصلحت ہے؟ جواب: ایک پارہ روزانہ پڑھنے سے 1 ماہ میں پورا قرآن مجید ختم ہو سکتا ہے۔ نماز جنازہ میں کل کتنی تکبیریں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: 4 تکبیریں۔ کس عورت کا نکاح آسمان پر ہوا تھا؟ جواب: حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا۔ کون سے لوگ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں؟ جواب: یتیم کا مال کھانے والے۔ قرآن مجید کی کس سورت کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے؟ جواب: سورۃ المجادلہ میں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سورۃ اخلاص کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب: سورۃ توحید۔ کس عمل سے شیطان کا چہرہ سیاہ ہوتا ہے؟ جواب: روزہ۔ نفس امارہ کیا کردار ادا کرتا ہے؟ جواب: برائی کی ترغیب دیتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ کس انسان کو 80,000 خادم دیے جائیں گے؟ جواب: جنتی انسان کو۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ جواب: نماز کے بارے میں۔ اگر بچہ مردہ پیدا ہو تو کیا اس کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی؟ جواب: نہیں۔ خانہ کعبہ کے غلاف پر عموماً کیا لکھا ہوتا ہے؟ جواب: سورۃ اخلاص اور 6 قرآنی آیات۔ کون سی عورت ایک وقت میں 2 مردوں کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے؟ جواب: وہ عورت جس کا پہلا شوہر گم ہو گیا ہو اور اس کی کوئی خبر نہ مل رہی ہو تو وہ علماء کرام کے بتائے ہوئے کچھ عرصے کے بعد کسی اور مرد سے نکاح کر سکتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا؟ جواب: اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیت میں دیا ہے کہ ترجمہ: ہم نے جن اور انسان کی پیدائش صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے کی ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ سب سے آخر میں کس کو موت آئے گی؟
जवाब: सबसे आखिर में मालिकल मौत हज़रत अज़राइल अलैहिस्सलाम को मौत आएगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतहरात में 10वां नंबर किसका है? जवाब: हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत हिया का। कौन सी सूरत को उर्सुल कुरान कहते हैं? जवाब: सूरत रहमान को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी होने का शरफ किसे हासिल है? जवाब: हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत उमर। किस घर में रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं? जवाब: जिस घर में औरत बेपर्दा हो। कुरान मजीद में कुल कितने मलाइका का नाम मौजूद है? जवाब: कुरान मजीद में कुल 7 मलाइका का नाम मौजूद है। इन फरिश्तों का नाम क्या है जो कब्र में इंसान से सवालात पूछेंगे? जवाब: मुनकर नकीर। मक्की सूरतों की बुनियादी खसूसियत क्या है? जवाब: मक्की सूरतें मुख्तसर और अकायद के बारे में हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई तो जुमा का दिन था, बताइए कौन सा वक्त था? जवाब: बावक्त शब। हज, उम्रा और तवाफ़ के लिए हजर अस्वद को हाथ लगाना या बोसा देने का अमल क्या कहलाता है? जवाब: इस्तलाम। वो कौन सी सूरत है जो 2 मरतबा नाजिल हुई? जवाब: सूरतुल फातिहा। जन्नती कौन सा लिबास पहने होंगे? जवाब: हरीर का बारीक लिबास और दबीर लिबास पहनकर एक दूसरे के सामने बैठे होंगे। हदीस में बुहार को बुरा कहने से क्यों मना फरमाया गया है? जवाब: फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि बहार को बुरा ना कहो, इसलिए कि ये तो गुनाहों से इस तरह पाक कर देता है जैसे आग लोहे के मैल को दूर कर देती है। किसी नाजायज़ मामले में कौम की हमायत करने वाली की मिसाल कैसी है? जवाब: जैसे ऊँट कुएं में गिर रहा हो और वो उसकी दुम पकड़ कर लटक जाए और खुद भी उस कुएं में जा गिरे। कितने दिन से कम वक्त में कुरान मजीद को ख़त्म करना नापसंदीदा अमल है? जवाब: 3 दिन। कुरान की एक आयत के मुताबिक जहन्नम किस से इंतकाम लेने के लिए बेचैन होगी? जवाब: काफरों से। क्या आपको मालूम है कि मुसलमानों को सबसे बेहतरीन शिफा कहाँ से मिलती है? जवाब: कुरान मजीद से। मर्दों के लिए कैसी अंगूठी पहनना जायज़ है? जवाब: 4 माशा चांदी की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में आखिरी चीज़ क्या खाई थी? जवाब: गेहूँ। किस नमाज को पढ़ने का एक हज का सवाब मिलता है?
जवाब इशराक की नमाज। ईद के दिन काले कपड़े पहनना कैसा है? जवाब जायज़ है। कौन सी चीज़ इंसानों के दिल को सहत कर देती है? जवाब ज़्यादा खाना और बोलना। क्या आप जानते हैं कि शैतान किस घर में दाखिल नहीं होता? जवाब जहाँ पर सूरतुल बकरा की तलावत हो। वो कौन सी महलूक है जो हर इंसान के साथ पैदा होती है? जवाब शैतान। हज के दौरान हजर अस्वद को छूना क्या कहलाता है? जवाब इस्तलाम। जन्नत में सबसे बड़ा तोहफा क्या होगा? जवाब अल्लाह ताला का दीदार। शिर्क और कुफ्र के बाद सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जवाब बिद्दत। किस दरिया से सोने का पहाड़ निकलना आना क़यामत की इलामत में से है? जवाब दरियाए फ़िरात से। कलमा ईमान और अमाल की सीढ़ी किस कलमे को कहा जाता है? जवाब कलमा तैयबा को। कुरान पाक की पहली हाफिज़ा खातून कौन थीं? जवाब हज़रत हिफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा। माँ के पेट में बच्चे के अंदर रूह कितने माह में डाल दी जाती है? जवाब माँ के पेट में बच्चे के अंदर रूह 4 माह में डाल दी जाती है। क्या जन्नत की खालिस और साफ़ व शफाफ शराब हर जन्नती को मिलेगी और इस शराब का नाम क्या है? जवाब जन्नत की खालिस और साफ़ व शफाफ शराब रहीक से तमाम जन्नती लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई परेशानी आती तो क्या करते थे? जवाब सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी मामले में परेशानी पेश आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ लपकते थे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कितनी मरतबा नमाज की ताकीद फरमाई है? जवाब 700 मरतबा से ज़्यादा। नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म किस सूरत में आया है? जवाब सूरतुल तौबा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस इंसान की तरफ बार बार देखने से मना फरमाया है? जवाब कोढ़ी की बीमारी वाला। क्या ऐसा भी ज़माना आएगा कि जब किसी की औलाद पैदा ना होगी? जवाब जी हाँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी तो ऐसा ज़माना गुज़रेगा जिसमें किसी की औलाद पैदा ना होगी। कुरान मजीद का वो कौन सा पारा है जिसमें सबसे ज़्यादा सूरतें हैं? जवाब पारा नंबर 30 में सबसे ज़्यादा सूरतें हैं। क्या आपको मालूम है कि हज का लिबास कौन सा है? जवाब एहराम।
کون سا عمل کرنے والے انسان کو جنت کی خوشبو تک نہ آئے گی؟ جواب: والدین کی نافرمانی کرنے والے کو۔ بتائیں کہ کون سا لباس پہن کر نماز پڑھنے سے نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب: تنگ اور باریک لباس۔ بتائیں کہ کس جانور کا گوشت کھانے سے انسان کا ذہن تیز ہوتا ہے؟ جواب: مچھلی کا۔ غسل کرتے ہوئے جسم پر کتنی بار پانی بہانا فرض ہے؟ جواب: 3 بار۔ بتائیے کہ کس نیکی کا ثواب سب سے جلدی ملتا ہے؟ جواب: رشتہ داری نبھانے کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ کون سی سبزی پسند کرتے تھے؟ جواب: کدو۔ نماز جنازہ در حقیقت میت کی مغفرت کے لیے ایک دعا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے؟ جواب: فرض کفایہ۔ کون سی نشانی ظاہر ہونے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی؟ جواب: سورج کا مغرب سے نکلنا۔ وضو کرتے وقت کون سی چیز استعمال کرنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے؟ جواب: مسواک کرنا۔ انسانوں کو میدان محشر کی طرف کون سا فرشتہ لے کر جائے گا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ بتائیں کس عورت کی وجہ سے گھر سے نحوست نہیں جاتی؟ جواب: شور شرابہ کرنے والی۔ صبر جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، یہ کس کا قول ہے؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محشر کے دن کتنے دن کا سجدہ کریں گے؟ جواب: 7 دن کا۔ قرآن مجید کا پڑھنا کس مسلمان کے لیے حرام ہے؟ جواب: جس پر غسل فرض ہو۔ انسان کس سے ملنے جائے تو اس کا راستہ مسلسل جنت کا راستہ بن جاتا ہے؟ جواب: مریضوں سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو حق مہر میں کیا دیا تھا؟ جواب: 20 اونٹ۔ کون سے لوگ دنیا میں ہی اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں؟ جواب: یتیم کا مال کھانے والے۔ اس گناہ کا نام کیا ہے جو انسان کی نیکیوں کو کھا جاتا ہے؟ جواب: حسد کرنا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کے قریب کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلے گا؟ جواب: دریائے فرات سے۔ نماز کے دوران برے خیالات آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ حالت نماز میں خشوع و خضوع نہیں ہو رہتا، انسان کا دھیان ادھر ادھر بھٹکنے لگتا ہے۔
دنیاوی خیالات دل و دماغ کو گھیر لیتے ہیں۔ انسان بظاہر ارکان نماز ادا کر رہا ہوتا ہے مگر اس کی توجہ کہیں اور ہوتی ہے۔ نماز میں وسوسے اور دنیاوی خیالات کا آنا بہت عام ہے۔ اگرچہ نماز میں دنیاوی خیالات یا وسوسے آنے سے نماز کی صحت و قبولیت پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یہ نماز کی عدم قبولیت یا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بھی نہیں ہے، تاہم دنیاوی خیالات کو طول نہیں دینا چاہیے بلکہ فوراً جھٹک دینا چاہیے۔ جہاں تک ممکن ہو کوشش کرے کہ نماز میں خشوع و خضوع قرار رہے۔